بٹ برادری فاؤنڈیشن ضلع فیصلہ آباد کے زیر اہتمام کنونشن اور تقریب حلف برداری مقامی ہوٹل میں ہوئی، جس میں مہمان خصوصی مرکزی چیئرمین نظریہ و ضابطہ کمیٹی کرنل ریٹائر شکیل احمد، مرکزی جنرل سیکرٹری نعیم اسلم بٹ، صدر ضلع گوجرانوالہ سفیان بٹ، طیب منیر، زونی بٹ، سرور بٹ ایڈوکیٹ، لیاقت وائن، ثاقب فاروق سمیت دیگر نے شرکت کی۔ شوق سلطان بٹ، ایم ڈی ٹی وی نیوز فیصل آباد۔ آئیے تقریب کی جھلکیاں دیکھتے ہیں۔